मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायति अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। बंदा हकीर कलीम बासलवी आपकी खिदमत में हाजिर है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम ज़हूर इमाम महदी अजलल्लाहु ताला फ़रज शरीफ से कबल के मौजू पर आपके सामने आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। आज का जो तीसरा इस बारे में बहस है उसका उन्वान है ज़हूर से कबल अखलाकी हालात। सामीन ग्रामी कद्र, आखिर ज़माना की निशानियों में से बहुत सी निशानियां खानदानी बुनियादों का कमज़ोर होना है, रिश्तेदारियों, दोस्ती और इंसानी मेहरबानियों का ख़त्म हो जाना है, लोगों के अहद व वफा का टूटना, लोगों के वादे किए हुए वादों का टूटना, यानी कोई भी बंदा अपनी ज़ुबान पे कायम नहीं रह सकेगा। नाज़रीन ग्रामी कद्र, इस बारे में पहली जो बहस हमारे सामने आती है वो है इंसानी जज्बात का सर्द पड़ जाना। सामीन ग्रामी कद्र, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ज़माने में आतफी यानी शफ़क़त के एतबार से हालात को यूं बयान करते हुए फरमाते हैं कि इस ज़माने में बुज़ुर्ग अपने छोटों और मातायत अफराद पर रहम नहीं करेंगे, नीज कवि नातवा पर रहम नहीं करेगा, यानी जो ताकतवर होंगे वो कमज़ोरों पर रहम नहीं करेंगे। इस वक्त खुदावंद आलम उसे यानी हमारे बेटे कायम को क़याम व ज़हूर की इजाज़त देगा। नीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ज़ीशान है, क़यामत नहीं आएगी जब वो दौर ना आए कि एक शख्स फ़क्र व फाका की शिद्दत से अपने रिश्तेदारों और कुर्बतदारों से रजू करे और इन्हें अपनी रिश्तेदारी की कसम दे ताकि लोग इसकी मदद करें, और उसे हमसाया होने की कसम दें, उसे हमसाया होने की कसम दे ताकि लोग इसकी मदद करें, लेकिन लोग इसकी मदद नहीं करेंगे। यानी सामीन ग्रामी कद्र, जो रिश्तेदार होंगे वो अपने रिश्तेदारों को बावर कराएंगे कि हम तुम्हारे रिश्तेदार हैं, खुदारा हमारी मदद करो, और वो कस्में देंगे कि हम तुम्हारे रिश्तेदार हैं, लेकिन कोई उसकी मदद नहीं करेगा। और पड़ोसी अपने पड़ोसी को पड़ोसी होने की कसम देगा कि मैं तो तुम्हारा पड़ोसी हूँ, तुम्हारा हक है एक पड़ोसी होने की हैसियत से मेरी मदद करने का, लेकिन ज़माना ऐसा होगा कि कोई अपने रिश्तेदारों और पड़ोसियों की मदद करने से भी गुरेज करेगा। इस बारे में जो दूसरी बहस हमारे सामने सर उठाती है वो है अखलाकी फसाद। सामीन ग्रामी कद्र, जिनसी फसाद के अलावा हर तरह के फसाद पर तामुल किया जा सकता है, इसलिए कि जिनसी फसाद गैरतमंद और शुरफा के लिए बहुत ही नागुज़ीर होता है और काबिल तहम्मुल होता है। सामीन ग्रामी कद्र, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ज़ीशान है कि क़यामत नहीं आएगी मगर जब रोज़े रोशन में औरतों को इनके शोहरों से छीन कर खुल्ला लोगों के मजमे में रस्तों पर जुल्म व सितम का निशाना बनाया जाएगा, लेकिन कोई इस काम को बुरा नहीं समझेगा और ना ही कोई इसके रोकथाम के लिए इकदाम करेगा। इस वक्त जो लोग अच्छे होंगे वो ये कहेंगे कि काश ये काम रस्ते पर ना किया जाता। नाजरीन ग्रामी कद्र, इसी तरह रसूल खुदा का फरमान है, उस ज़ात की कसम कि जिसके कब्ज़े कुदरत में मैं मोहम्मद की जान है, ये उम्मत उस वक्त तक ख़त्म नहीं होगी जब तक
مرد عورتوں کے رستے میں بیٹھیں گے، کہ جب تک مرد عورتوں کے رستے میں نہ بیٹھیں گے اور درندہ شیر کی طرح اپنی حد سے تجاوز نہ کریں گے، لوگوں میں سب سے اچھا انسان وہ ہوگا جو کہے گا کہ کاش اسے اس دیوار کے پیچھے انجام دیا جاتا اور سر عام ایسا نہ کیا جاتا۔ یعنی اس طرح کا زمانہ ہو جائے گا کہ سب سے اچھا انسان وہ ہوگا جو صرف سوچے گا کہ اس برائی کو یہاں انجام نہ دیا جاتا، کوئی اس کو روک سکنے کی استطاعت ہی نہیں رکھتا ہوگا۔ یعنی اس دور میں صرف ذہن میں سوچ لینا کہ یہ برائی ہے، یہی بہت بڑی اچھائی ہوگی۔ جو آگے پہلو ہمارے سامنے سر اٹھاتا ہے وہ ہے بدعمالیوں کا رواج۔ ناظرین گرامی قدر، محمد بن مسلم کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے عرض کیا کہ مولا، اے فرزند رسول، آپ کے قائم اجل اللہ تعالی فرج شریف کب ظہور کریں گے؟ تو امام نے فرمایا اس وقت جب مرد خود کو عورتوں کے برابر اور مشابہ اور عورتیں خود کو مردوں کے مشابہ بنا لیں گی، اس وقت جب مرد مردوں پر اکتفا کریں گے اور عورتیں عورتوں پر اکتفا کریں گی۔ یعنی ناظرین گرامی قدر، ایسا زمانہ آ جائے گا، ایسا وقت آ جائے گا کہ جب جنسی تعلقات آپس میں قائم کیے جائیں گے، مرد مردوں پر اکتفا کریں گے اور عورتیں عورتوں پر اکتفا کریں گی۔ ناظرین گرامی قدر، یہ ہیں قیامت کی نشانیوں میں سے اور امام کے ظہور کی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں۔ ایسے ہی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ذیشان ہے، اس وقت قیامت آئے گی جب مرد بدعمالیوں پر ایک دوسرے پر سبقت حاصل کریں گے، جیسا کہ عورتوں کے سلسلے میں ایسا ہی کرتے ہیں۔ اس بارے میں آگے بڑھیں تو جو پہلو ہمارے سامنے سر اٹھاتا ہے وہ ہے اولاد کے کم ہونے کی آرزو۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ذیشان ہے، اس وقت قیامت آئے گی جب 5 فرزند رکھنے والا 4، 4 رکھنے والا 3، 3 رکھنے والا 2، 2 رکھنے والا 1 اور 1 فرزند رکھنے والا کہے گا کہ کاش میں صاحب فرزند ہی نہ ہوتا۔ یعنی جس کی 5 اولادیں ہوں گی، 5 بیٹے ہوں گے، وہ کہے گا کہ کاش میرے 4 بیٹے ہوتے۔ جس کے 4 ہوں گے وہ کہے گا کہ کاش میرے 3 بیٹے ہوتے۔ جس کے 3 ہوں گے وہ کہے گا کہ کاش میرے 2 بیٹے ہوتے۔ اسی طرح جس کا 1 بیٹا ہوتا وہ کہتا کہ مولا کاش میرا 1 بھی بیٹا نہ ہوتا۔ یعنی لوگ یہ آرزو کریں گے کہ ان کی اولادیں ہی نہ ہوتی۔ ایک اور جگہ پر فرمان رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، مولا فرماتے ہیں قیامت اس وقت آئے گی جب اولاد کم ہونے لگے گی۔ یعنی لوگ خود یہ چاہیں گے کہ ان کی اولاد ہی نہ ہو، بیویوں کے ہوتے ہوئے وہ حمل گرا دیے جائیں گے۔ یعنی وہ چاہیں گے نہیں کہ ان کی اولاد آگے بڑھے، ان کی اولاد زیادہ ہو۔ اس بارے میں جو آخری موضوع ہے وہ ہے بے سرپرست خانوادوں کی زیادتی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ قیامت کی ایک نشانی یہ ہے کہ مرد کم ہوں گے اور عورتیں زیادہ ہوں گی۔ حد یہ ہے کہ ہر 50 عورتوں پر 1 مرد سرپرست ہوگا۔ اسی طرح رسول خدا کا فرمان ذیشان ہے کہ خداوند عالم اپنے دوستوں اور منتخب افراد کو دوسرے لوگوں سے جدا کر دے گا تاکہ زمین منافقین اور گمراہوں نیز ان کے فرزندوں سے پاک ہو جائے۔ ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ 50 عورتوں پر 1 مرد سرپرست ہوگا اور وہ کہیں گی کہ اے بندہ خدا، تم ہمیں خرید لو یا ہمیں پناہ دے دو۔ اسی ضمن میں
حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کیا تم نہیں چاہتے کہ میں رسول خدا کی وہ حدیث بیان کروں جو قیامت کے بارے میں ہے؟ اور فرماتے ہیں کہ رسول خدا نے فرمایا مردوں کا خاتمہ ہو جائے گا اور عورتیں باقی رہ جائیں گی. یعنی ناظرین گرامی قدر ایسا زمانہ آئے گا، امام کے ظہور سے پہلے ایسا زمانہ ہوگا کہ 50 عورتیں ایک مرد کی طرف رجوع کریں گی اور کہیں گی کہ اے بندہ خدا ہم سے نکاح کر لو. یعنی مرد اس طرح سے کم ہو جائیں گے اور عورتیں اس طرح سے زیادہ ہو جائیں گی کہ ایک عورت بلکہ 50 عورتیں یہ تمنا کریں گی کہ کاش ان کو کوئی مرد مل جائے اور وہ اس سے نکاح کر لیں. بندہ حقیر کریم عباس سلوی کو اجازت دیجیے. وما علینا الا البلاغ.